अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सुबह के 8 बज चुके हैं। आप वक्त न्यूज़ के साथ आपके फेवरेट प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज में आपको एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद कहते हैं और मैं हूँ आपके साथ आपकी होस्ट मदीहा फाखर और मैं हूँ आपके साथ अमीर अब्बास। प्रोग्राम के फॉर्मेट के मुताबिक जैसा कि आप जानते हैं कि हम नवाए वक्त की अहम तरीन खबरों पर तबसरे और तजदीद शामिल करते हैं। आप लाइव कॉल्स के जरिए से हमारे शो में शामिल भी हो सकते हैं। आज हम आपको तारीखी बादशाही मस्जिद की सैर भी करवाएंगे न्यूज़ लाउंज के अगले सेगमेंट में, और खबरों पर तबसरों और तजज़ियों के लिए वेलकम करते हैं अपने शो में सीनियर सहाफ़ी और कॉलम निगार सईद आसिफ साहब को। और न्यूज़ लाउंज में अब बढ़ते हैं नवाए वक्त टुडे की जानिब। नवाए वक्त टुडे में पहली खबर शामिल करते चले जी। कामरा एयरबेस पर हमले के हवाले से कामरा एयरबेस पर हमला, भरपूर जवाबी कार्रवाई, 9 दहशतगर्द हलाक हो गए। निगरान तैयारे सैप को नुकसान, एक एहलकार शहीद, बेस कमांडर समेत 4 जख्मी। तहरीक तालिबान ने जिम्मेदारी कबूल कर ली है। रॉकेट लॉन्चरों, दस्ती बमों से मुसल्लह कमांडर्स की यूनिफॉर्म पहने खुदकुश हमलावर जुमेरात के सुबह 2:10 पर प्रिंस सलमान मक्खन की तरफ से मिन्हास बेस में दाखिल हुए। हैंगर में घुसने की कोशिश की, फौजी कमांडोज तलब कर लिए गए और 4 घंटे की ये झड़प जारी रही। आग भड़क उठी, एक हमलावर जख्मी और दौरान हिरासत दम तोड़ गया ये जख्मी। दूसरी खबर भी शामिल करते चले। वजारत दाखिला ने पंजाब हुकूमत फिजाइया की तनसीबात पर हमले की पेश की इत्तला दी थी। 2 हफ्ते पहले भेजे मरासले में कहा गया था कि पंजाबी तालिबान का यासीन ग्रुप 27 या 28 रमजान को ये कार्रवाई कर सकता है। इसी हवाले से मदिया 2 खबरें और भी शामिल कर लेते हैं। कामरा हमला मुमकिन ऑपरेशन का रद्द-ए-अमल है। भारत और अमरीका इसमें मुलव्वस हैं। सियासी रहनुमाओं ने ये रिमार्क्स दिए हैं। उसके अलावा अमेरिका का कहना है कि पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी के खिलाफ इकदाम तेज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। जनरल कियानी पाकिस्तान और अमेरिका को दरपेश चैलेंजेस का इदराक रखते हैं। जनरल मार्टिन डेम्पसी, कामरा हमले पर तशवीश है, पाकिस्तानी एटमी हथियार महफूज तहफ़्फ़ुज़ के लिए राब्ते में है, पेंटागन का कहना है। जी, अफसोसनाक वाक़या परसों रात इत्तला होने के बावजूद भी ये वाकई इसमें कई बातें जो है ना वो यानी कि तकाजा करती हैं जो थारोली इसको इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो ये है कि इसमें जो सिक्योरिटी लैप्स है उससे हम उसको अवॉइड नहीं कर सकते, उससे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अगरचे कहा जाता है कि ये हमला नाकाम बना दिया गया, सारे दहशतगर्द हलाक हो गए और कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन आप ये सोचने वाली बात है कामरा एयर बेस जिस जगह पे जितने सिक्योरिटी के इंतजाम हैं वहाँ हाई सिक्योरिटी वहाँ होती है, और ये दीवार जो है ये कि 12 फुट ऊंची दीवार है और उसके ऊपर बारबेड वायर भी लगी हुई 3 फुट की। ये जो दहशतगर्द आप अंदाज़ा लगाएं, 9 दहशतगर्द हैं, 10 हैं, 11 हैं, जितनी भी तादाद में थे, जितने जदीद असले के साथ ये आए, रॉकेट लॉन्चर इनके पास है, बाकायदा सीढ़ी लेकर आए हैं दीवार फलांगने के लिए। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं, सीढ़ी लगाई उन्होंने, फिर बारबेड वायर काटी और फिर अंदर दाखिल हुए। तो इससे बड़ा सिक्योरिटी लैप्स कोई हो सकता है, इससे बड़ी नेग्लिजेंस कोई हो सकती है। और ये इंतहाई अफसोस की सूरत हाल है कि इसकी इंक्वायरी के लिए जिनको मुतय्यन किया गया, मेरा ख्याल है उनकी अपनी इंक्वायरी होनी चाहिए। ताहिर हुसैन बुखारी जी, ताहिर हुसैन बुखारी साहब जो हेड हैं फ़ज़ाइया के, उनकी तो अपनी इंक्वायरी होनी चाहिए कि आपके इंतजाम क्या हैं, वो उन्होंने इंक्वायरी क्या करनी है। यानी कि चोर को आप चौकीदार बनाएंगे तो उसके नताइज क्या होंगे। आसिफ साहब, इसी में एक और इत्तला भी मौसूल हो रही थी मुख्तलिफ ज़राए से कि रात 2 बजे एयर बेस के ऊपर गार्ड्स की तब्दीली होती है। जी जी, और 2 बजे ही हमला किया गया, यानी वो इतने इन्फॉर्म्ड थे, मुनज़्ज़म तरीके से उन्होंने कमांडोज की यूनिफॉर्म पहन रखे थे। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना, वही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि जिस तरीके से वो, जिस अंदाज से वो आए, जिस दीदा दलीली से आए, वो कोई ऐसा तो सारा प्री प्लान है सारा काम। और ये मुझे सबसे ज़्यादा हैरत होती है ये वजारत दाखिला की जो आपने ये पढ़ के सुनाई है वजाहत के, उन्होंने पहले ही बता दिया था कि 26 और 27 की रात को, अगर उन्हें ये इल्म है 27-28 रमज़ान को, अगर उन्हें ये इल्म है, ऐसी मुसद्दका इतलात उनके पास है, कहाँ से आई ये इतला? पहले तो ये पता था किसने इतला दी, कहीं वही तो इन्फॉर्मर नहीं, वही तो उनका साथी नहीं है जो इतला दे रहा है कि इतनी प्लानिंग हुई हुई है। अगर आपके पास ये सारी इतला मौजूद है तो आपने उसी वक्त क्यों नहीं अपनी एजेंसीज को क्यों एक्टिवेट नहीं किया आपने? ये सिर्फ इतलात की जिम्मेदारी नहीं, वजारत दाखिला के अंडर है सारी सिक्योरिटी एजेंसीज। उनकी अगर इतला उनके पास पहुंची है तो वो आप उनको मुतहर्रिक करें सिक्योरिटी एजेंसीज को, और जहां खतरा है, मसला कामरा एयर बेस पे अगर खतरा ही नहीं, और ये कोई पहला वाक़या नहीं कामरा एयर बेस, ये चौथा वाक़या है। और ये इंतहाई अफसोस की सूरत हाल है
کہ ہماری اگر سیکورٹی فورسز کے یعنی کہ ہائی لیول کے جو ادارے ہیں، جو تنصیبات ہیں، اگر وہ محفوظ نہیں ہیں دہشت گردوں سے، تو آپ نے کیا حفاظت کیا کرنی ہے؟ لیکن ہم تو آصف صاحب اسی خوش فہمی میں ہیں اور اسی بات پر ڈھول پیٹ رہے ہیں کہ ہم نے 9 دہشت گرد مار لیے، جبکہ انہوں نے ہمارے ایک طیارے کو نقصان پہنچایا، ایک اہلکار شہید ہو گئے. ایک طیارہ تباہ ہوا ہے جو اطلاعات ہیں، ایک طیارہ مکمل تباہ ہوا ہے، دوسرے طیارے کو نقصان پہنچا ہے. تو یہ آپ کہتے ہیں کہ ہم نے ناکام بنا دی، یہ کیا کامیابی ہے آپ کی؟ ٹھیک ہے نا. تو اس میں جو بات دیکھنے والی جو ہے نا، اب جو معاملات سامنے آ رہے ہیں کہ ذمہ داری کس پہ شفٹ ہونی ہے، کون اس کا ذمہ دار ہے، تو اس میں اب دیکھیے یعنی کہ ادھر سے خبر آئی، ادھر تحریک طالبان نے ذمہ داری قبول کر لی. یہ بھی میرا خیال ہے ہمارے میڈیا کو بھی تھوڑا سا ایک رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ یہ کہاں سے آتی ہے یہ اطلاع، کیا اتھینٹیکیٹڈ ہوتی ہے، یہ اس میں کیا ہے. کوئی آپ کو ٹیلی فون پر بتا دے کہ یہ میں نے کیا ہے تو آپ اس کو ٹیلی کاسٹ کر دیں اور ذمہ داری قبول کرنے کا یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا، مطلب کہ انہوں نے اپنے مشن میں وہ کامیاب ہو گئے، جو ان کا مشن تھا وہ انہوں نے مشن میں تو وہ یقیناً جس کا بھی مشن ہے وہ تو کامیاب ہوئے ہیں. لیکن ہم کیوں ٹریپ میں یار ہو سکتا ہے کیا کسی اور نے، اور کریڈٹ جو ہے وہ ٹی ٹی پی لینے کی کوشش کر رہی ہو. نہیں، کریڈٹ لینے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ٹی ٹی پی کے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے ڈی ٹریک کرنے کے لیے. اصل جو معاملے آپ دیکھیے اس میں یہ کڑیاں کیسے ملتی ہیں. دیکھیے آپ کہ امریکی فوجی اور سول حکام نے کوئی ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ پہلے یہ ایلیگیشن لگائی باقاعدہ کہ پاکستان کے ایٹمی ہتھیار جو ہے انڈر تھریٹ ہیں، دہشت گردوں کے ہاتھ لگ سکتے ہیں. اس کے 2 دن بعد نیو یارک ٹائمز نے ایک رپورٹ شائع کی، ان کا اسلام آباد کا جو کورسپونڈنٹ ہے اس کی رپورٹ تھی، بغیر تصدیق کیے اس نے رپورٹ دے دی کہ کامرا ایئر بیس پر ایٹمی ہتھیار موجود ہے. اس کے 2 دن بعد یہ اٹیک ہوا. اب دیکھیے یہ آپ کڑیاں ملائے تو سازش تو سامنے نظر آ رہی ہے. اب اس کو آپ ڈی ٹریک کرتے ہیں، طالبان تحریک طالبان کے کھاتے میں ڈالتے ہیں، تو آپ کو یہ بھی سیدھا نظر آ جائے گا. اس کے علاوہ آپ دیکھیے کا جو دوسرا واقعہ ہوا، وہ جو استور میں جو ہوا ہے، میں اسی کی طرف آنا چاہتا ہوں. وہ ذرا خبر بھی ہم اپنے ناظرین کو بتا دیں. ناران میں جی 3 بسوں سے، اس سے پہلے ہم لائیو نمبرز جو ہے اناؤنس کرتے چلیں. آپ ان نمبرز پہ کال کر کے ہمارے پروگرام میں ہمارے ساتھ لائیو شامل ہو سکتے ہیں. کوئی رائے دینا چاہیں، کوئی سوال کرنا چاہیں، سعید آصف صاحب اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں. نمبرز پہ آپ کو بتاتے چلوں جی. 0423 ہمارا کوڈ ہے، 6312 ہمارا نمبر ہے. اس نمبر پہ آپ ہمیں کال کر کے اپنی رائے دے سکتے ہیں. اس وقت سرگودھا سے ایک لائیو کالر راؤ مدثر صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، ان کو اپنے پروگرام میں شامل کرتے چلیں. مدثر صاحب ویلکم کہتے ہیں، آپ کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں تو اتنا کہوں گا کہ جو کل ایک بہت پرسوں شاید بہت ایک افسوسناک واقعہ ہمارے ساتھ ہوا، ایسے بہت سے ہو چکے ہیں آئی تھنک جی. اور اب سیکیورٹی لیبس بولیں یا جو کچھ بھی ہم بولیں، میرے خیال میں ہمیں خود سوچنا چاہیے اب کہ ہمیں کیسے اپنے ملک کو سنبھالنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کو کچھ نہیں ہو سکتا جو کلمہ کے نام پہ بنا ہے، مگر جب گھر کے اندر چور داخل ہو جائے نا، جب گھر کے فردوں میں سے چور ہوں، تو پھر بندہ امریکہ پہ یا دوسرے تیسروں پہ الزام لگانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. آئی تھنک ہمارے گھر میں چور ہیں، چیف جسٹس صاحب کو چاہیے کہ ایکشن لیں، بل فور الیکشن کروائیں اور عوام کے پاس. مدثر صاحب کون ہو سکتا ہے چور؟ آپ گھر کے چور کی بات کہہ رہے ہیں، آپ کا مطلب ہے کہ ہم نے آستین میں کوئی سانپ چھپائے ہوئے ہیں، ہم خود ان کو گرمائش دے رہے ہیں، کون ہو سکتا ہے؟ بھیا بات اتنی سی ہے کہ ایک چیز ہے رشوت. ایسا جس کو عادت پڑ جائے نا کھانے کی، وہ اپنے بچوں کو بھی کھا جاتا ہے. اور میرے خیال میں جو پیسہ ہم لوگ کھا رہے ہیں نا اوپر سے، یہ ہمیں امریکہ کو کھلانا چاہیے یا انڈیا کو کھلانا چاہیے، تاکہ ہمارے جو وہ لوگ ادھر کروا رہے ہیں نا ہم ان سے ادھر کروا سکیں. کیوں ہمیں وہ کھوکھلا کریں؟ کبھی ہمارے دریا بند کر دیتے ہیں، بجلی بنانی شروع کر دیتے ہیں، ہم کچھ نہیں بولتے. جی بہت شکریہ راؤ مدثر جی. آج ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، سرگودھا سے کال کر رہے تھے، ان پہ بھی کامنٹ لوں گا آپ سے، لیکن ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ افسوسناک واقعہ کل ناران کے علاقے میں پیش آیا. 3 بسوں سے 25 مسافروں کو اتار کر قتل کر دیا گیا اور متعدد ان میں سے زخمی ہیں. راولپنڈی سے گلگت جانے والی بسوں کو سحری کے بعد حملہ آوروں نے بابو سر ٹوکا، مسافروں کی شناخت کے بعد گولیاں مار دی. تحریک طالبان نے اس واقعے کی بھی ذمہ داری قبول کر لی ہے. مجلس وحدت المسلمین کا 10 روزہ سوگ اعلان، ملک دشمنوں کی کارروائی ہے، صدر وزیر اعظم کا کہنا ہے. اور وزیر داخلہ نے تحقیقاتی ٹیم بنا دی ہے حسب معمول، اور نواز شریف، شہباز شریف اور عمران خان صاحب نے
اس واقعے کی مذمت کی ہے. ایک تو کالر کہہ رہے تھے کہ جی ہم خود کوئی سانپ ہماری آستینوں میں ہے, انہیں پہلے نکالنا پڑے گا. ٹھیک ہے, ان کے جذبات ہیں, لیکن اگر ہم یہی تکیہ کر کے بیٹھ رہے ہیں جس طرح انہوں نے فرمایا کہ یہ کلمے کے نام پہ بنا ہے تو ہم کچھ نہیں ہونے والا, اگر یہی ہم سوچ کر بیٹھ جائیں تو پھر میرا خیال ہے ہمیں کوئی بچانے نہیں آئے گا. ہمیں اپنے تحفظ کا خود بندوبست تو کرنا ہے. ہم ہمیشہ ابابیلوں کا انتظار کرتے رہتے ہیں. جی بالکل بالکل. تو ابھی آپ نے یہ جو سانح استور کی خبر جو اس میں بھی دیکھیے, یعنی کہ تحریک طالبان نے ذمہ داری قبول کر لی اس واقعے کی بھی اور اس واقعے کی بھی. یہ ایک منظم سازش ہے جن کا ایجنڈا ہے جن قوتوں کا مسلم امہ کو تہس نہس کرنے کا, اس کو منتشر کر کے صفحہ ہستی سے مٹانے کا. یہ اس ایجنڈے کے مطابق یہ سارا کام ہو رہا ہے. ابھی آپ دیکھیے OIC میں 2 دن پہلے شاہ عبداللہ نے جو خطاب کیا اور انہوں نے اپیل کی پوری مسلم امہ سے, مسلم برادری سے, کہ اپنے سارے اختلافات, فرقہ پرستیاں اور یہ وہ ختم کر کے ہم ایک متحد ہو جائیں, ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو جائیں تو ہم خود اپنے مسائل کو حل کرنے کے کیپیبل ہو سکتے ہیں. لیکن عزیز صاحب وہ سعودیہ جو ہے وہ مسلمانوں کا قبلہ کعبہ ہے, اور پوری مسلم امہ, مسلم قیادت شاہ عبداللہ کا انتہائی دل سے احترام کرتی ہے. وہ اپیل کیوں کرتے ہیں؟ صرف ان کے پاس تیل کی دولت ہے, ان کے تعلقات تو مغرب کے ساتھ زیادہ ہیں, وہ عملی قدم کیوں نہیں اٹھاتے ہیں؟ میانمار کا ابھی واقعہ ہمارے سامنے. دیکھیے یہ OIC کا انعقاد میرا خیال ہے عملی قدم ہی ہے. اس میں اگر کوئی لائن آف ایکشن طے ہو رہی ہے, اس میں مسلم امہ کے اتحاد کی بات ہو رہی ہے, تو یہ ایک عملی قدم ہی ہے نا. تو اس کی روشنی میں آپ دیکھیے نا, میں بات یہ کرنا چاہتا ہوں نا کہ یہ OIC ہوئی, اس میں شاہ عبداللہ نے ایک اپیل کی مسلم امہ کے اتحاد کی, اور اس کے اگلے دن جو ہے یعنی کل جو ہے یہ سانح ہوا استور کا, اس میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ یہ تو یہ ان میں فرقہ پرستی ہے, یعنی ایک باقاعدہ ایک انتشار پیدا کرنے کی سازش ہے, باقاعدہ انتشار پیدا کرنے کی. جاتا ہے کہ پہلے اتارا جاتا ہے, پھر ان کی شناخت کی جاتی ہے, اور شناخت کے بعد ان کو گولیاں مار کے. اب دیکھیے نا یہ کون لوگ ہیں, یہ باقاعدہ منظم لوگ ہیں نا, جنہیں یہ تربیت دی ہوئی ہے باقاعدہ کہ آپ نے ایسے کام کرنا ہے. یہ کامرہ میں بھی جو لوگ آئے ہیں وہ باقاعدہ تربیت یافتہ تھے, انہیں ایک ایک چیز کا اندر کی ایک ایک چیز کی خبر تھی کہ کون سی چیز کہاں ہے. صاحب کافی دیر سے ہیں, عمران لودھی صاحب ہیں جی, کال کر رہے ہیں. عمران صاحب کہاں سے کال کر رہے ہیں اور کیا پوچھنا چاہیں گے؟ صاحب آپ سے بات کر رہا ہوں, میں نے کل بھی کال کی تھی, اور آپ کے جو تھے یہاں بیٹھے ہوئے تبصرہ کرنے والے, وہ انہوں نے پراپر کیا نہیں. خیر سعید آصف صاحب میں بہت عزت کرتا ہوں, یہ میرے علم میں بھی مجھ سے زیادہ ہے, عمر میں بھی, لیکن یہ بڑی معصومانہ گفتگو کر رہے ہیں. OIC اور یہ تمام چیزیں, یہ بتائیں کہ جو شناختی کارڈ دیکھ کے جو مان رہے ہیں بنے کب تھے؟ یہ لشکر جنگی اور سپاہی صحابہ یہ کس دور میں بنے تھے؟ انہیں مالی امداد کہاں سے آئی تھی؟ یہ دیکھیں, یہ بڑے معصومانہ گفتگو کر رہے ہیں. سعید صاحب کو شاید پتہ بھی ہو, بات نہیں کرنا چاہتے ہوں. اچھا شاہ عبداللہ صاحب, میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں, وہ چاہیں جس طرح آپ نے کہا کو تیل کی دولت یا ان کا ایک حکم, آخر وہ بیٹھے ہوئے ہیں مکہ میں اور مدینہ, ہمارے جو بڑے محترم مقامات ہیں, سب کچھ ہو سکتا ہے. اب یہ شام پہ جو OIC بلائی ہے, کس لیے بلائی ہے, کس کے کہنے پہ بلائی گئی ہے, یہ بھی ہمیں سب پتہ ہے. میں بات وہ کر رہا ہوں کہ ہم کاز جو ہے نا اس کو نہیں دیکھ رہے, ہم تمام جو ہے نا سائن اور سمٹمس کو دیکھتے ہیں, ہم کاز نہیں دیکھتے. اور سعید آصف سے ایک اور سوال ہے چھوٹا سا, کہ ترکی میں اور مصر میں جس طرح سیاسی جو لوگ ہیں انہوں نے طاقت پکڑی ہے, پاکستان میں یہ کب ایسا ہو؟ السلام جی, بہت شکریہ. عمران لودھی صاحب کال کر رہے ہیں, 2 سوال آپ کو کیے جی. پہلا اس میں دیکھیے انہوں نے بات کی, ایک سازش کی بات کی ہے کہ OIC کانفرنس کا انعقاد کس نے کیا, یہ لشکر جنگی کیسے بنی. تو یہ ان کے سوال میں جواب موجود ہے. یہی بات تو میں کر رہا ہوں کہ ایک سازش جو ہے مسلم امہ کے خلاف, یہ کون لوگ ہیں پیچھے. اب اگر لشکر جنگی کی تشکیل کا پس منظر آپ دیکھیں تو آپ کو بخوبی علم ہو جائے گا کہ کس نے یہ انتشار پیدا کرنے کے لیے کس نے فنڈنگ کی. تو اس میں اگر ہم یعنی کہ ہمارے اپنے دل میں کچھ ہے, ہم جانتے ہیں کہ پیچھے کون لوگ ہیں, کون ہمیں توڑنا چاہتے ہیں, تو یہی تو ہمارا المیہ ہے نا, یہی ہمارا رونا ہے نا کہ ہم ان کے یعنی کہ ان کے ٹریپ میں کیوں آتے ہیں, ان کی گیم کیوں کھیلتے ہیں. سعید آصف صاحب لائیو کالر ہیں ہمارے ساتھ, سلیم گکھر سے ہیں جی, ان سے جاننا چاہتے ہیں وہ کیا کہنا چاہیں گے. سلیم, آپ کو ویلکم کہتے ہیں اپنے پروگرام میں, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ لائن ڈراپ ہو گیا مدیہ, دوبارہ ممکن ہے وہ لائن پر آ جائیں.
ایک اور خبر شامل کر لیتے ہیں جی بالکل، اگلی خبر بھی شامل کرتے چلیں جی. اس وقت جو کہ پنجاب میں 2 نئے صوبوں کے لیے ایک مشن اسپیکر نے 12 اراکین نامزد کر دیے. مسترد کرتے ہیں مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے. اسپیکر نے فرحت اللہ بابر، صغرا امام، حاجی عتیل، کامل آغا، رفیق رجوانہ، حیدری دستی، علی موسیٰ، تہمینہ دولتان اور فاروق ستار سمیت 12 اراکین کو نامزد کر دیا ہے. پنجاب میں 2 نئے صوبوں کے لیے ایک مشن بنا دیا گیا اور اسپیکر دیکھیے اس میں بہت یہ بلکہ ایک معذرت کے ساتھ ایک اور خبر بھی اس سے تھوڑی لنکڈ ہے، اگر اس کو بھی شامل کر لیں جی. نظر ثانی کیس عدالتی آبزرویشن کی روشنی میں مسئلہ حل کرنے کو تیار ہیں. اٹارنی جنرل کا کہنا ہے. جسٹس آصف سعید کھوسا جو کہ اس بینچ کے سربراہ ہیں، ان کے ریمارکس ہیں کہ 27 اگست کو جنٹل مین نے اگر کوئی یقین دہانی نہ کرائی تو قانون پھر اپنا راستہ بنانا جانتا ہے. 27 اگست کو وزیراعظم کی پیشی سے متعلق سماعت کی تاریخ آگے بڑھانے کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے اور جسٹس آصف سعید نے کہا ہے کہ ہماری آبزرویشن پیرا 177 اور 178 کے بارے میں ہے. جی بالکل، اگلی خبر بھی ہم شامل کرتے چلے جی. عدلیہ کو اپوزیشن نہیں سمجھا جا سکتا، عوام کا متعلقہ حکام سے اعتماد اٹھ گیا ہے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہیں. ملک نازک دور سے گزر رہا ہے. اقوا برائے تاوان، ٹارگٹ کلنگ، توانائی بحران نے ترقی کو اپاہج بنا دیا. 3 نومبر 2007 کو تاریخ ساز فیصلہ دیا. اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک اور خبر ہے جی. چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے ریمارکس ہیں. لوٹی دولت قوم کی ہے، جہاں بھی ہوگا اسے واپس لایا جائے گا. کیا بڑے لوگ ایف آئی اے کی دسترس سے باہر ہیں؟ محسن وڑائچ کے خلاف کیس درج ہونے کے بعد کیا اقدامات کیے گئے؟ جسٹس جواد خواجہ نے بھی اس معاملے پر کافی برہمی کا اظہار کیا ہے. آصف صاحب جو صوبوں کے حوالے سے بات کی، اگر میں لنک کر دوں، اگر آپ کو یاد ہو کہ جس وقت گیلانی صاحب کو سزا ہوئی تھی تو ایک ہی دن کے اندر اندر جنوبی پنجاب کے لوگوں کے ووٹ بینک کو متاثر کرنے کے لیے اسمبلی میں قرارداد لائی گئی اور اس کو منظور کروا لیا گیا. اب پھر جب اگلے وزیر اعظم جانا جا رہے ہیں سزا کے قریب تو پھر دوبارہ سے اس پنڈورا باکس کو کھول دیا گیا ہے. کوئی لنک لگ رہا ہے اس میں؟ دیکھیں نہیں، اس میں لنک والی بات نہیں ہے. اس میں دیکھیے یہ ٹریپ میں آئے ہیں. مسلم لیگ نون پنجاب حکومت ٹریپ میں آئی. ایک جو مقابلے بازی کی سیاست تھی اس میں انہوں نے خود پنجاب اسمبلی میں ایک قرارداد پیش کر کے یونانیمسلی منظور کروا لی، جس میں 2 صوبوں کی بات، یعنی وہ جنوبی پنجاب کی بات کرتے تھے، انہوں نے باولپور بھی کہہ دیا کہ یا باولپور بھی ہم سے لے لیں، اس کو بھی صوبہ پنجاب کو یعنی کہ 3 حصوں میں تقسیم کرنے کی جو بنیاد رکھی یہ تو خود انہوں نے رکھی ہے مسلم لیگ انہوں نے. اب یہ کس منہ سے کہتے ہیں کہ ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، اس کو نہیں مانتے اس کمیٹی کو؟ ٹھیک ہے نا، محرک تو آپ خود ہیں اس میں. تو اگر آپ اس طرح مقابلے بازی کی سیاست میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی سیاست میں ملک کا بیڑا گرک کریں گے، صوبوں کا بیڑا گرک کریں گے تو آپ کو خود دیکھنا چاہیے کہ اس کا انجام کیا ہونا ہے. اس کا پھر بالآخر یہ پنجاب اگر 3 حصوں میں تقسیم ہوتا ہے تو جو یعنی کہ جو ریونیو ہے پنجاب کا ٹوٹل ریونیو وہ 3 حصوں میں تقسیم ہوگا. آپس کے اختلافات کی وجہ سے اس طرح کے معاملات کو اختلافات کی بھینٹ نہیں چڑھانا چاہیے بلکہ ملکی وقار اور ملکی سلامتی. اور بھی 2 خبریں جو ہیں ہم شامل کرتے ہیں، ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے، اسی لیے ہم او آئی سی کے حوالے سے او آئی سی اجلاس، او آئی سی نے شام کی رکنیت معطل کر دی. میانمار کا مسئلہ اقوام متحدہ نے جانے کا اعلان کر دیا. صدر کے نام کے بغیر خط لکھتے سمیت دیگر آپشنز زیر غور ہیں. فاروق ایچ نائک کا یہ کہنا ہے جی جب تک زرداری صدر ہیں خط نہیں لکھا جا سکتا. قمر زمان کارا صاحب نے یہ کہا ہے. آج یہ جن اہم خبروں پر تبصرہ ہم نے کیا اور تجزیہ لیا گیا، سعید آصف صاحب سے بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے اور اپنی رائے دینے کے لیے. اس وقت ہمارے پاس ٹائم آج بہت کم ہے، اسی وجہ سے ہم ساری خبریں جو ہیں شامل نہیں کر پائے، لیکن ہم نے کوشش کی ہے کہ جتنی زیادہ خبریں ہو سکے ہم ان کو اپنے پروگرام. اور یہاں وقت ہوا بریک کا، بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے ہم چونکہ گئے بادشاہی مسجد میں ماہ رمضان المبارک کے حوالے سے، آج جمعۃ الوداع ہے اور وہاں پر مولانا عبد الخبیر آزاد جو کہ خطیب ہیں بادشاہی مسجد لاہور کے، ان کے ساتھ ہم نے ملاقات کی ہے. آئیے وہ دیکھتے ہیں. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم. ناظرین اس وقت میں اور مدیحہ ماہ رمضان المبارک کی مناسبت سے جس عمارت کے باہر موجود ہیں، یہ عمارت مسلمانوں کی بندگی، اقوام عالم پر مسلمانوں کے روب و دبدبے، شان و شوکت اور خاص طور پر مغلیہ فن تعمیر کا شاہکار اور ایک بے مثال عمارت یعنی بادشاہی مسجد ہے. اس مسجد کی تاریخ اور پس منظر کے حوالے سے بھی امیر ہم اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں. یہ مسجد 1671 میں شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر نے تعمیر کروانا شروع کی تھی اور اس کی تعمیر پہ پورے 2 برس کا عرصہ لگا تھا اور 2 برس بعد یہ مسجد
मुकम्मल की गई। 1673 में ये मस्जिद मुकम्मल हुई थी और 1673 से लेकर अगर हम आपको बताएं तो 1986 तक तकरीबन मदिया 313 बरस का अरसा बनता है। 313 बरस तक इस मस्जिद को ये एजाज़ हासिल रहा कि ये दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद थी। और अब अगर इसका जिक्र किया जाए तो अब ये पाकिस्तान समेत जनूबी एशिया की दूसरी बड़ी मस्जिद और पूरी दुनिया में इस वक्त 5वें नंबर पर दुनिया की बड़ी मसाजिद में इसका शुमार होता है। दुनिया की 5वीं बड़ी मस्जिद है जो कि इस वक्त आप देख सकते हैं। तो मदिया, क्या आप सारा कुछ यहीं पे तजस्सुस में रखेंगी या हम मस्जिद के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा भी करेंगे? बिल्कुल करेंगे और अपने नाज़रीन को भी करवाएंगे। आइए नाज़रीन मस्जिद के अंदर चलते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अल्लामा अब्दुल खबीर आज़ाद साहब खतीब बादशाही मस्जिद लाहौर इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। वो पहुंच चुके हैं। नमाज जुम्मा का वक्त हो चला है और हम इनके साथ चलते हैं मस्जिद के अंदर और इनकी नियाबत में नमाज जुम्मा भी अदा करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं बादशाही मस्जिद के मरकज़ी प्रेयर हॉल में, जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ तकरीबन 5000 के करीब नमाजी जो हैं वो एक वक्त में नमाज अदा कर सकते हैं। और हमारे साथ मौजूद है खतीब बादशाही मस्जिद लाहौर अल्लामा अब्दुल खबीर आज़ाद साहब। उनसे बात करते हैं जिनकी इमामत में मैंने भी नमाज अदा की है और दीगर हज़ारों मुसलमान थे जिन्होंने आज नमाज जुम्मा अदा की है। अल्लामा साहब, मस्जिद जो कि बंदगी की अलामत है और जो ये ज़ाहिर करती है कि इंसान एक कमज़ोर और अपने रब के सामने किस तरह से सरबर सजूद होता है और खुदा की बुजुर्गी और बरतरी की अलामत है। जिस तरह से ये एक इतनी बड़ी या इतनी वसी मस्जिद की तामीर एक ख्वाब लगता है। आप इतने अरसे से यहाँ पर इमामत करवा रहे हैं, आपके वालिद बुजुर्गवार भी इससे पहले यहाँ पर ख़तीब के फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। तो मस्जिद का क्या किरदार है माशरे में इस्लाह इंसान के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप अगर देखें तो असल जो किरदार है वो है ही मस्जिद का। आप पैगम्बर दो आलम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर देखते और उनकी सीरत को हम उठाते हैं तो आप जब मक्का मुकर्रमा से मदीना तैयबा तशरीफ़ ले गए तो आपने सबसे पहले जिस चीज़ की बुनियाद रखी वो मस्जिद थी। और मस्जिद जो है वो मरकज़ होता था और मस्जिद में हुकूमतें भी चलती रही हैं और मस्जिद ही हमेशा मरकज़ रहा है। और मस्जिद एक ऐसी जगह है जो अल्लाह की इबादत के लिए है, जहाँ पर लोग आते हैं और अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह की खुशनुदगी को हासिल करते हैं और रब से जुस्तजू करते हैं और उससे इल्तिजा करते हैं और रब ताला अता करते हैं। तो आप देखते हैं कि तमाम जो 5 नमाज़ें हैं वो मस्जिद में अदा की जाती हैं, जैसे फ़जर है, ज़ुहर है, असर है, मगरिब है, इशा है, तो ये नमाज़ें भी अदा की जाती हैं। और उसके अलावा फिर जुम्मे होते हैं और जुम्मे के अलावा बड़े बड़े इवेंट्स और फिर उसके बाद ईदैन होती हैं। बादशाही मस्जिद लाहौर जो है ये हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह जो शाहजहां के तीसरे बेटे हैं उन्होंने इसको तामीर किया और ये अरसा 2 साल के अंदर जो है इसको मुकम्मल किया गया। फ़दाई ख़ान जो उस वक़्त के गवर्नर थे उनको ये सौंपा गया, लाहौर के गवर्नर? जी, लाहौर के जो गवर्नर थे उस वक़्त उनको ये सौंपा गया कि भाई इसके ये तमाम जो हैं चीज़ें और अमूर आपने तय करने हैं। और आप देखते हैं कि ये बादशाही मस्जिद जिसके आज आप ये प्रेयर हॉल में जो हम खड़े हैं इसमें तकरीबन हर जुमे 10,000 के करीब हमारे जो लोग हैं वो नमाज अदा करते हैं। और ये मस्जिद की खासियत ये है कि इस मस्जिद का जो सहन है और ये जो हाल है इसको मिलाकर तकरीबन 1 लाख लोग यहाँ पर नमाज को अदा कर सकते हैं। और इसकी जो फ़न तमीर है, जिन लोगों ने इस मस्जिद को बनाया, असल बानी तो हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर हैं रहमतुल्लाह अलैह, मगर इसमें जो राज मजदूर और मिस्त्री लगते थे वो बावजू होते थे। इसलिए आपने देखा होगा कि कभी भी हम मेन दरवाज़े से जब दाखिल होते हैं तो हम देखते हैं
مسجد کو تو ایسے لگتا ہے جیسے ابھی راج اور مزدور یہاں سے اتر کر گئے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کی عبادت کا گھر ہے. ایک یہ تاریخی ہمارا اثاثہ ہے, ورثہ ہے, جس کی تاریخی اثاثہ ہے, تاریخی ورثہ. علامہ صاحب, اس مسجد کی نہ صرف پاکستان میں ایک بہت بڑی پہچان ہے بلکہ پوری دنیا میں اس مسجد کی تاریخی حیثیت کی وجہ سے پہچان ہے. اور جو خطبہ آپ یہاں پہ دیتے ہیں, خاص طور پر اگر ہم نماز جمعہ اور نماز عیدین کی بات کریں تو اس خطبے کی بھی اہمیت نہ صرف پاکستان بلکہ بین الاقوامی حیثیت کے حوالے سے ہے. بین الاقوامی شخصیات یہاں پر آتی ہیں. ہم جب پہنچے تو ہم سے پہلے بھی ایک ایرانی وفد یہاں پر آیا ہوا تھا, انہوں نے اس مسجد کا دورہ کیا. تو جو آپ خطبہ تیار کرتے ہیں اس میں امت مسلمہ کے کن داخلی اور خارجی امور کو آپ زیر بحث لاتے ہیں, اور خاص طور پہ پاکستان کے حوالے سے آپ کے اصل تو ہمارا جو خطبہ ہوتا ہے وہ قرآن و سنت کے اوپر ہوتا ہے. مطلب کہ قرآن اور حدیث اس میں سے ہم جو ہے نا لے کر چلتے ہیں, اور پھر ہم تمام چیزوں کو اسی میں فوکس کرتے ہیں کیونکہ اسی پر ہمیں درس دینا ہوتا ہے. اور جیسے کہ اب رمضان المبارک ہے, آپ دیکھ رہے ہیں, تو رمضان میں رمضان المبارک کے فضائل ہیں, اس کے مناقب ہیں, اور پھر اس میں تمام چیزیں بھی آتی ہیں. جیسے آج میں نے بیت المقدس کا ذکر کیا, میں نے کشمیر کا ذکر کیا, میں نے پوری امہ اسلامیہ کے لیے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ پوری امہ کی حفاظت فرمائے. میں نے بالخصوص اس پاکستان کے لیے دعا کی. تو اس میں پھر تمام چیزوں کو فوکس کیا جاتا ہے. اصل تو جو خطبہ ہوتا ہے, جو ہمارا یہاں پر موضوع کی مناسبت سے ہم رکھتے ہیں, اور وہ تمام کا تمام قرآن مجید اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ہوتا ہے. اور پھر تمام ایشوز جو ہیں اس میں آ جاتے ہیں, کیونکہ اس خطبے کو جیسے آپ نے فرمایا یقیناً پاکستان بلکہ انٹرنیشنل لیول پر اس کے جو ہیں اثرات ہوتے ہیں. اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے, کیونکہ بادشاہ مسجد ہمارے والد حضرت مولانا ڈاکٹر سید عبد القادر آزاد رحمۃ اللہ علیہ, جنہوں نے 30 سال اس بادشاہ مسجد میں خطبہ جمعہ ارشاد فرمایا, انہوں نے اس مسجد کو اتحاد امت کا مرکز بنایا. اور یہاں پر یہ آپ کو مسجد واحد پاکستان میں نظر آئے گی جہاں پر تمام مکاتب فکر اور تمام علماء کرام آ کر یہاں بات کرتے ہیں. اور ابھی آپ کو ایک اور میں خوشی کی بات بتانے والا ہوں کہ ابھی ہمارا شبینہ آنے والا ہے, جو کہ آخری راتوں میں 27ویں 28ویں اور 29ویں شب کو پڑھا جائے گا. ویسے تو 4 قرآن کریم جو ہیں ہمارے ہاں جو ہیں اس کا ختم ہوتا ہے. ایک تو تراویح میں پڑھا جاتا ہے, 2 ہمارے پرائیویٹ شبینے ہوتے ہیں, اور تیسرا صوبائی شبینہ جو کہ ہمارے والد حضرت مولانا آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے شروع کیا. تو اس میں آپ کو یہ نکھار نظر آئے گا کہ اس میں تمام مکاتب جو فکر ہیں اس کے قراء یہاں آتے ہیں, اور بڑے بڑے نام جو ہیں یہاں پر قرآن مجید کی تلاوت کی غرض یہاں پر, اور وہ پھر جو ہیں لوگوں کے اندر جو ہے لوگ قرآن مجید کی وہ فیوز و برکات جو ہیں وہ لوگ حاصل کرتے ہیں. ناظرین, اس وقت ہم مرکزی جو پریئر ہال ہے اس سے باہر آ چکے ہیں, جس میں تقریباً 5000 کے قریب نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں. آپ اس کی شان و شوکت دیکھ سکتے ہیں, کتنی وسیع و عریض اور کتنی پرجلال قسم کی یہ مسجد ہے. اور چونکہ یہ مردوں کا پریئر ہال تھا, مدیہ میرے ساتھ کو اینکر جو ہیں وہ خواتین کے پریئر ہال میں تھی, انہوں نے وہاں نماز ادا کی ہے. ہم چلتے ہیں اس کے صحن کی جانب, جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہاں 95,000 نمازی جو ہیں وہ نماز ادا کر سکتے ہیں, تقریباً 1 لاکھ کے قریب پوری مسجد میں. اور چلتے ہیں جہاں پہ مدیہ بھی ہمیں جوائن. ایک میں یہاں پر ایک اور بات آپ کو, آپ اس پوری مسجد میں کوئی لکھائی نہیں دیکھیں گے, صرف ایک لکھائی کے علاوہ, جس میں پوری توحید ہے, پورا اسلام کا درس ہے, اور وہ یہ ہے کہ افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہی وہ پیغام ہے کہ جس کی پر اگر پوری امت مسلمہ اکٹھی ہو جائے اور 55-56 ممالک جو ہیں وہ اکٹھے ہو جائے تو وہ آج اسی کی بنیاد پر اللہ نے اس میں بنایا ہے, اور آج ہم اگر اس پر متحد ہو جائیں تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. ناظرین, اس وقت ہم مرکزی صحن میں پہنچ چکے ہیں بادشاہی مسجد لاہور کے. ہم مرکزی پریئر ہال سے باہر آ کے, اور مدیہ جو کو اینکر ہماری جو کہ خواتین کے پریئر ہال میں تھیں وہ ہمیں ابھی جوائن کر لیں گے. بالکل ناظرین, اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہم بادشاہی مسجد کے وسیع و عریض صحن میں موجود ہیں, اور صحن میں علامہ صاحب میں دیکھ رہی ہوں ایک وسیع و عریض حوض بھی موجود ہے. اس حوض کی اہمیت کے بارے میں, اس کی تاریخ کے بارے میں آپ سے جاننا چاہوں. یہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پانی کا جو پائپنگ نظام یا ٹوٹیوں کا نظام تو نہیں تھا, تو اس وقت حوض ہی ہوتا تھا جس میں لوگ وضو کرتے تھے, جس میں یہاں پر آ کر لوگ نمازی جو ہیں وہ وضو کرتے تھے. تو یہ تالاب اسی لیے بنایا گیا تھا, اور آج بھی آپ دیکھیں کہ یہ تالاب موجود ہے, مگر آج ہم
वज़ू के लिए तो नहीं बल्कि इसको एक तालाब के तौर पर जो है मस्जिद में इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें लोग आकर देखते हैं तो बड़ी खुशी महसूस करते हैं। नाज़रीन, जिस सहन में हम मौजूद हैं बादशाह मस्जिद के, इसका रकबा तकरीबन बताया जाता है कि 2,78,784 मुरब्बा फुट है और सहन के अतबार से दुनिया की कोई ऐसी मस्जिद नहीं है जिसका रकबा इतना वसी हो, जिसमें इतने ज़्यादा नमाजी जो एक वक्त में 1 लाख नमाजी जो है यहाँ पे नमाज अदा कर सकते हैं। अलामा साहब, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि 1 लाख से ज़ायद नमाजी जो है यहाँ पे एक वक्त में नमाज अदा कर सकते हैं। ईदैन की नमाज होती है, जैसे आज जुमा की नमाज भी अदा की गई, तो नज़्म व ज़ब्त जो है उसको किस तरह से यहाँ पे बरकरार रखा जाता है, जो कि बहुत बड़ी तादाद में नमाजी यहाँ पे शामिल होते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पर आप देखते हैं कि हमारे कुछ अय्याम हैं जिसमें हज़ारों की तादाद, और फिर ईदैन है जिसमें लाखों की तादाद में लोग यहाँ पर आते हैं। अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि मस्जिद का जब लोग मस्जिद में आते हैं तो वो एक इबादत की नीयत से आते हैं, तो नज़्म व ज़ब्त तो खुदा खुद उनके अंदर पैदा कर देता है। बाकी ये है कि हमारी तरफ से अपने इंतज़ामात मुकम्मल होते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा हम सिक्योरिटी के मामलात और इन तमाम चीज़ों को देखते हैं। और एक हमारा दरवाज़ा है जिससे लोग एंट्री करते हैं, अंदर आते हैं, और फिर हम बाकायदा यहाँ पर उनके इंतज़ामात जिसमें सफ़े हैं, और जैसे आज गर्मी थी तो हमने ये तंबू वगैरह का भी इंतज़ाम किया, और इसी तरह पानी का वसी इंतज़ाम होता है। और आप देख रहे हैं कि आज का रमज़ान है तो इसमें एतकाफ़ में भी लोग बैठे हुए हैं, और एतकाफ़ में लोग जो हैं यहाँ सैकड़ों की तादाद में बैठे हुए हैं। वहाँ पर उनका जो नज़म है, उनका जो सिलसिला है, उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे तरीके के साथ हमने यहाँ पर कायम किया है। ना सिर्फ यहाँ पे जी एतकाफ़ के हवाले से सैकड़ों लोग यहाँ पर मौजूद होते हैं, बल्कि आपको बताते चलें कि ये वो मस्जिद है जिसके अंदर 1974 में जब दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हुई थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में, उस वक्त तकरीबन 39 सरबराहान ममलिकत ऐसे थे जिन्होंने यहाँ पर नमाज जुमा अदा की थी। और आपको बताएं कि वो नमाज जुमा जो है वो उस वक्त जो यहाँ पर ख़तीब थे वो अल्लामा अब्दुल खबीर आज़ाद साहब के वालिद डॉक्टर सैयद अब्दुल कादिर आज़ाद साहब थे। ना सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि दुनिया भर से लोग यहाँ पर आते हैं इस तारीख़ी इमारत को देखने के लिए, इस तारीख़ी मस्जिद को देखने के लिए। उसके बारे में भी जानते हैं अल्लामा साहब। अल्लामा साहब, क्या वक्तन फ़वक्तन लोगों का तांता बंधा रहता है? पाकिस्तान से तो लोग इस अज़ीमुशान मस्जिद को देखने आते ही हैं, इसके अलावा क्या दुनिया भर से भी शख्सियात यहाँ आती हैं? हज़ारों की तादाद में हर रोज़ यहाँ पर लोग आते हैं। और मैं उस पर भी बात कर लूँ कि यहाँ पर जैसे आपने बात की कि सरबराही जो कॉन्फ्रेंस हुई थी और उसमें जो बादशाह सदूर और वज़ीर आज़म आए थे, जिसकी इमामत मेरे वालिद हज़रत मौलाना अब्दुल कादिर आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाई थी, जिसमें शाह फैसल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, सद्दाम हुसैन और मामर कज़्ज़ाफ़ी और तमाम सरबराहान ममलिकत यहाँ मौजूद थे, और हज़ारों नहीं बल्कि लाखों का इज्तिमा था जो लोग, और लाखों लोग जो हैं उसको टेलीविज़न पर भी देख रहे थे। एक मैं यहाँ पर बात जो है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि वहाँ पर कराची में एक बैठा हुआ नौ मुस्लिम जोड़ा देख रहा था इस सारे अमल को, तो उन्होंने कहा ये कौन है जो इमामत 1974 की बात कर रहा हूँ, तो ये कौन है? क्योंकि मेरे वालिद बड़े माशाल्लाह खूबसूरत और बड़ा कदावर उनकी शख्सियत थी, और तो उन्होंने समझा ये भी कोई बादशाह होगा। मगर शाह फैसल को मेरे वालिद ने दावत दी थी कि आप इमामत फरमाएं। उन्होंने कहा नहीं, आज इमामत जो है यहाँ का इमाम करेगा। और फिर मेरे वालिद रहमतुल्लाह अलैह ने तो इस सारे अमल को, जो एक बंदा कराची में जो जोड़ा नौ मुस्लिम देख रहा था, उसने जब देखा कि ये कौन है तो उनको बताया कि ये तो एक फ़कीर दरवेश है और इसका नाम मौलाना अब्दुल कादिर आज़ाद मौलाना अब्दुल कादिर आज़ाद है। तो ये बादशाहों की जो है इमामत कर रहे हैं। इस चीज़ को देखकर वो जो जोड़ा था वो मुसलमान हो गया। अलामा साहब, बादशाही मस्जिद में बहुत बड़ी तादाद में लोग एतिकाफ़ बैठते हैं, जैसे कि अब एतिकाफ़ 27 रमज़ान मुबारक को भी लोग बैठेंगे मज़ीद, तो उनके हवाले से जानना चाहेंगे कि यहाँ पर किस किस्म के इंतजाम किए जाते हैं? गर्मी का मौसम है और काफ़ी लंबे रोज़े हैं, तो एतिकाफ़ बैठने वालों के लिए खाने पीने का, उनकी सहरी का, इफ्तारी का क्या इंतजाम? एक तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ अरसा दराज से, क्योंकि हमारे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस सिलसिले को, क्योंकि सबसे पहले वो यहाँ बैठे थे, और आज अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों की तादाद में लोग यहाँ बैठ रहे हैं, तो उनका हम तमाम का निज़ाम जो है वो बड़ा अच्छा हमने वाज़े किया है। और यहाँ पर सहरी इफ्तारी का भी इंतज़ाम शेख आज़ाद वेलफेयर फाउंडेशन और हमारे जो दोस्त अहबाब मिलकर हम करते हैं। बल्कि जो 27वीं रात जब आती है तो उसमें जो हज़ारों लोग यहाँ दुआओं के लिए आते हैं, उन लोगों के लिए भी हम जो है यहाँ पर जो सहरी है और इफ्तारी है
اس کا سحری کا جو ہے انتظام کھانے کا کیا جاتا ہے۔ اچھا علامہ صاحب، جو جامع مسجد دہلی ہے وہ بھی چونکہ مغل فن تعمیر کا ایک بہت شاہکار نمونہ ہے، اور بادشاہ مسجد تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت اور وسیع و عریض ہے۔ جامع مسجد دہلی اور بادشاہ مسجد میں کیا مماثلت پائی جاتی ہے؟ آپ دیکھیں گے کہ ٹچ تو اسی طرح کا لگے گا آپ کو کہ بالکل اس کے اور اس میں کوئی فرق اتنا زیادہ نظر نہیں آئے گا، مگر اس میں ایک تو اس کا جو پوٹری آرٹ ہے، جو اس کا جو صحن ہے، وہ اس کا چوتھائی حصہ ہے اس کا، اور جو آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں صفائی کے معاملات، یا آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کوئی مسئلہ ہو تو ہم اس کو ٹھیک کرنے کے لیے جو آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ ہے، کیونکہ محکمہ اوقاف اس کو فنڈ دیتا ہے، اور وہ پھر آگے اس کے جو تعمیری معاملات ہیں اس کو وہ کرتے ہیں۔ تو اس میں میں کیونکہ 2006 میں گیا تھا ہندوستان، تو میرے وہ دوست ہیں احمد بخاری جو وہاں کے امام ہیں، اور ان کے جو والد تھے میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دوست تھے، اور وہ کئی دفعہ ادھر آئے بھی ہیں۔ تو میں نے ان سے یہ کہا بھی تھا، میں نے کہا اس کو دیکھیں کہ یہ بھی ایک اثاثہ ہیں، تو آپ تاریخی، تو اس کے لیے آپ جو ہے وہ ضرور یہ کریں کہ یہاں پر جو تعمیراتی مسائل ہیں اس کو ضرور، اور صفائی کا خاص طور پر۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس کوئی فنڈ کا مسئلہ اور دوسری چیزیں ہیں، مگر الحمدللہ میں دیکھتا ہوں بادشاہ مسجد میں یہ چیز مجھے نظر نہیں آتی، اور اس میں الحمدللہ کام ہر وقت چلتا رہتا ہے۔ بھی اگر آپ دیکھیں تو ہمارے یہاں پر جو پتھر ہے وہ یہاں پر لگ رہا ہے، جیسے یہ سامنے جو تعمیر ہے، یہ فرش جو ہے یہ سارا آپ دیکھیں گے کہ ہم اس کو لگوا رہے ہیں یہاں پر جو ہے۔ اور ابھی ماشاءاللہ ابھی ہمارے ایک سیکٹری پاشا صاحب اور وزیر حاجی احسان الدین قریشی صاحب کو 2.5 کروڑ روپے کے قریب خطیر رقم جو ہے حکومت پنجاب، خادم اعلیٰ پنجاب نے ہمیں دی تھی، جس سے ہم نے یہاں کے بہت سے جو چیزیں ہیں وہ ہم نے کروائی ہیں۔ تو ابھی بھی علامہ صاحب یہ پتھر جو ہے یہ بھارت سے منگوایا جاتا ہے؟ یہ ایک دفعہ ہی آگرہ سے آیا تھا جو ضیاء الحق دور میں، اور میرے والد صاحب نے اس کی ریکویسٹ کی تھی، اور ہمارے پاس اتنا وہ پڑا ہے کہ ابھی تک وہ چل رہا ہے، اور الحمدللہ اس کو ایک طرف ہم نے رکھا ہے، جب ہمیں ضرورت پڑتی ہے تو اس میں سے نکال کر تو آرکیالوجی جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے اس کے تھرو ہم یہاں پر جو ہے نا لگواتے ہیں۔ اچھا علامہ صاحب، ہمیں چونکہ اب بڑھ رہے ہیں تبرکات گیلری کی جانب، ہم تبرکات بھی دکھائیں گے اپنے ناظرین کو، جو قرآن پاک کا یہاں پہ ایک نسخہ پڑا ہوا ہے، اس کے علاوہ اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کے اہل بیت سے نسبت رکھنے کے حوالے سے کچھ تبرکات پڑے ہیں، ان پہ بھی بات کریں گے۔ لیکن علامہ صاحب یہ بتائیے گا کہ مغلیہ دور میں یہاں پر خطیب مسجد کی آواز کو پہنچانے کے لیے اس دور میں چونکہ مائک کا نظام نہیں تھا، اسپیکر کا نظام نہیں تھا، تو کس طرح کا اس میں کوئی ہے، اس میں تاریخی کوئی ایسا راز مضمر؟ اصل میں آپ اگر اندر ابھی ساؤنڈ اگر میں آپ کو دکھاتا کہ اس کا جو طرز تعمیر ہے وہ اس انداز سے بنایا گیا ہے کہ جو اندر کا حال ہے ہمارا چیمبر ہے، اس میں جب خطیب خطبہ دیتا ہے تو پورے چیمبر میں اگر اسپیکر نہ بھی لگے ہوں تو آواز آتی ہے۔ تو اس وقت تو یہ ہوتا تھا نا کہ بھئی اقامت کہنے کے لیے جو ہے کچھ قدموں پر جو ہے لوگ کھڑے ہوتے تھے، مطلب کہ تھوڑے سے فاصلے پر، پھر تھوڑے سے فاصلے پر، اس طرح لوگ جو ہیں، تو جب اقامت وہاں سے مطلب امام کی جانب سے خطیب وہ نماز پڑھاتے تھے تو ادھر سے پھر آواز جو ہے چلتی تھی، تو وہ آخر تک جو ہے نا لوگوں کو پہنچ جاتی ہے۔ اس مسجد کے یہ جو مینار ہیں، ان میناروں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے اندر خاص طور پہ کوئی ایسی لائن بچھائی گئی ہے بجلی کی کہ اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی زلزلہ آتا ہے یا بجلی گرتی ہے تو ان کو نقصان نہیں پہنچ سکتا۔ ہاں، کوئی ایسی چیز ضرور ہے اس میں جو بتایا گیا ہے کہ، اور الحمدللہ ابھی کوئی جتنے بھی زلزلے یا کوئی چیزیں آئی ہیں اس میں کوئی ایسا مسئلہ الحمدللہ یہاں نہیں آیا، تو شاید یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ تو مدیہ آپ چلیں ذرا تبرکات گیلری کی طرف چلتے ہیں، ناظرین کو بھی تجسس ہوگا دیکھنے کے لیے وہ کون کون سے خاص تبرکات، اور علامہ صاحب آج ان تبرکات کے بارے میں ہمیں تفصیلاً بتائیں گے ناظرین۔ کہ یہ قلعے کے اندر موجود ہے، تو انجمن اسلامیہ کو جب یہ سپرد کیے گئے تو انہوں نے، کیونکہ اس کا تعلق مسجد سے تھا، کیونکہ یہ پیغمبر دو عالم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ چیزیں جو ہیں وہ ان سے منسوب ہے، اور کچھ چیزیں اہل بیت اطہار کے حوالے سے ہیں، اور اسی طرح خانہ کعبہ کا غلاف ہے،
اور شیخ عبدالقادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ، یہ کچھ چیزیں ہیں. تو اس کو تقریباً 128 سال ہو چکے ہیں کہ یہ بادشاہ مسجد کے اندر موجود ہیں. اس وقت تبرکات جو ہے سب سے پہلے آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر ہم علامہ صاحب سے جانا چاہیں گے. علامہ صاحب ہم بتائیں گے ان کے بارے میں. یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ منہ مبارک ہے. اگر آپ تھوڑا سا نیچے ہوں تو آپ کو ایک بال نظر آئے گا جو ابھرا ہوا ہے جی، اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ وہ منہ مبارک ہے جو پیغمبر دو عالم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منسوب ہے. یہ عصا مبارک ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو منسوب ہے. یہ امامہ مبارک ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے. وہ عالم ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے. یہ جبہ مبارک ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے. اچھا علامہ صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ چونکہ یہ 1400 سال پرانے تبرکات ہیں اور یہ نسل در نسل اور ایک جگہ سے دوسری جگہ تک منتقل ہوتے ہیں، کہاں عرب سے چلے اور عجم میں سے ہوتے ہوئے، اور یہاں اس کی تاریخی سند کیسے مل سکتی ہے؟ اصل میں یہ ہے کہ یہ ترکی سے ہمیں ملے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ خلافت عثمانیہ جو ہے قائم تھی جب، تو ان کے پاس ابھی بھی آپ استنبول جائیں تو وہاں پر آپ کو یہ تمام چیزیں ملیں گی. تو انہوں نے یہاں کے ایک خاندان کو دی، اور اس خاندان نے کیونکہ وہ اپنے پاس ایسی ان کے پاس جگہ نہیں تھی جس میں یہ رکھ سکتے ہوں، تو انہوں نے پھر قلعے میں، پھر انجمن اسلامیہ نے، جب انجمن اسلامیہ کے سپورٹ کی گئی تو انجمن اسلامیہ کیونکہ ان تمام چیزوں کا نظم چلانے والی انجمن تھی، تو اس نے پھر کیونکہ اس کا تعلق مسجد کے ساتھ تھا، مذہبی اس کے ساتھ تھا، تو انہوں نے پھر مسجد کو، تو آج یہ گیلری تقریباً جہاں ہم کھڑے ہیں اس میں 128 سال اس کو ہو چکے ہیں کہ یہ تمام چیزیں یہاں موجود ہیں. یہ برطانوی دور حکومت میں ہی یہاں پہ سب کچھ آ چکا تھا یا پاکستان بننے کے بعد حکومت پاکستان کی کوششوں سے یہاں پہ؟ نہیں، یہ تو میں 128 سال پرانی بات کر رہا ہوں. جی ہاں، اس وقت سے یہاں پر ہیں. اور اس وقت اس گیلری کے دوسرے حصے میں ہم داخل ہو چکے ہیں. یہاں پر بھی ہم علامہ صاحب سے جاننا چاہیں گے. رکن یمنی رکھا ہوا ہے غلاف پہ، اور یہ پتھر غار ہیرا کا رکھا ہوا ہے، اور پھر یہ پتھر آپ دیکھ سکتے ہیں غار ہیرا سے جو منسوب کیا جاتا ہے، منسوب ہے اور وہاں سے آیا ہے. یہ غلاف کعبہ ہے اور یہ غلاف روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا علامہ صاحب غلاف کعبہ جو ہے وہ تو ہر سال تبدیل کیا جاتا ہے، یہ کیا وہ غلاف کعبہ کا حصہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا یا اس کے بعد تبدیل ہونے والوں میں سے؟ نہیں، یہ اس کے بعد تبدیل ہونے والوں میں سے بھی ہے اس کی تاریخ، مگر یہ ہے کہ یہ بہت پرانا ہے. یہ نہیں کہ آپ کا ہے، یہ بہت پرانا ہے اور یہ اسی وقت کا روزہ، یہ روزہ پاک کا جو غلاف ہے یہ اسی وقت، اس کی تاریخ بھی اسی اس میں منسوب ہے. جی علامہ صاحب یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نالان مبارک منسوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور نقشہ نالان مبارک اور تبان مبارک منسوب، اس کے بارے میں بتائیے گا. یہ جو نالان مبارک ہے یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر موجود ہے. اور اسی طرح نقش نالان مبارک وہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے، یہ بھی ہمارے پاس اسی طرح آیا ہے. یہ وہ امام حسین حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے متعلق پیغمبر دو عالم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ حسن اور حسین جنت کے شہزادے ہیں. الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ، یہ دونوں شہزادے جنت کے سردار ہیں جوانوں. یہ غلاف روضہ مبارک ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا. اور اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ امام مبارک بھی یہاں پر آپ کو نظر آئے گا جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے منسوب ہے. اور اسی طرح خاک پاک ہے کربلا مولا کی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. یہ وہ قرآن پاک ہے جو سن 65 کی جنگ میں جب ہمارے جوان لڑ رہے تھے اور شہداء کی قطار تھی اور گولے برسائے جا رہے تھے، اس میں ایک ٹرک تھا جو راکھ ہو چکا تھا، تمام چیزیں اس کی جل چکی تھی، مگر یہ قرآن اسی طرح محفوظ تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، یہ ہم نے اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. تو حفاظت کا ذمہ اللہ کے پاس ہے. تو ہم نے یہ دیکھا عجیب و غریب کہ وہ سارا کا سارا ٹرک راکھ ہو چکا اور راکھ ہو گیا، اور یہ قرآن مجید فرقان حمید اسی طرح محفوظ ہمارے پاس پہنچا اور ہم نے یہاں پر لوگوں کے لیے رکھا کہ لوگ اس کی زیارت کریں. اچھا جو یہ تعویذ نما یا یہ جو ہے یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سے منسوب ہے، ان کا عالم مبارک اور اس کو کہیں.
दंदाने मुबारक। जी, दंदाने मुबारक हैं, ये हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ये इमामा मुबारक है जो कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मंसूब है। और फिर ये इसी तरह आप देख रहे हैं कि ये जानमाज है जो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मंसूब है। और ये उनका चिकन का रुमाल है जो फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो निसा फिल जन्ना जिनको कहा गया कि जन्नत की औरतों की सरदार हैं। और इसी तरह शेख अब्दुल कादिर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह का ये गुलाफ है। और इसी तरह ये जानमाज है जो मंसूब है हज़रत शेख अब्दुल कादिर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह से। नाज़रीन, हमने तबरुकात देखे, अब हम जा रहे हैं कुरान गैलरी की तरफ जिसमें कुरान मजीद के कुछ नायाब नुस्खे मौजूद हैं। वो देखते हैं, आपको भी दिखाते हैं और उनकी तारीख़ क्या है उसके बारे में अलामा साहब से जानते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं कुरान गैलरी में जिसमें कुरान मजीद का एक नादर नुस्खा मौजूद है जिसके 30 पारे अलग-अलग जिल्दों में मौजूद हैं। उसके बारे में जानते हैं कि उसकी तारीख़ी हैसियत क्या है और ये नुस्खा किसने अतिया किया था। ये आप देख रहे हैं कि ये हमारी कुरान गैलरी है और यहाँ पर आप कुरान मजीद देखेंगे जिसके 30 पारे यहाँ पर पड़े हैं। और इसकी तारीख़ ये है कि एक अता मोहम्मद थे, मोची दरवाज़े में वो रहा करते थे। तो उनके नीचे जो है वो एक दुकान थी आतिशबाजी की और इन तमाम चीज़ों की। तो उनका काम था कि वो चादरें लिखा करते थे, उन पे आयात लिखा करते थे और दीनी जो जगहें हैं वहाँ पर वो दिया करते थे। तो जब वो आतिशबाजी की दुकान जल गई और उनके मकान को भी नुकसान पहुँचा और वहाँ पर बहुत बड़ा एक हादसा पेश आया, तो उनके दिल में आया कि यार मैं ज़िंदगी में कोई ऐसा काम कर जाऊँ जो कि मेरे लिए और मेरे ख़ानदान के लिए ज़रिया निजात बन जाए। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने ये 30 पारे जो हैं अपने हाथ से, जिनमें 95% जो है वो चांदी है और 5% तकरीबन सोना है, तो ये उन्होंने अपने हाथ से लिखे और इसको 10 साल का एक अरसा जो है वो लिखने में लगा। और उसके बाद इन्होंने कुरान मजीद ये जो है हमें यहाँ पर दे दिए बादशाह मस्जिद को। तो बादशाह मस्जिद में फिर ये रखे गए और आज उसी हालत में ये मौजूद हैं जिस हालत में हमें दिए गए। अलामा साहब, इन तमाम तबरकात की जो है हिफाजत के लिए, इनकी निगराश के लिए यहाँ पर किस किस्म के इंतजाम किए गए? सिक्योरिटी हमारे पास बाकायदा आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको कैमरे नस्ब नज़र आएंगे। यहाँ पर बाकायदा हमारे कैमरे लगे हुए हैं जिस पर जो कि बादशाह मस्जिद और महकमा औकाफ की तरफ से। और इसी तरह सिक्योरिटी के जो लोग हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं जो यहाँ पर चेकिंग करते हैं। चेकिंग करने के बाद हमारे पास अंदर जो भी शख्स आएगा मस्जिद में वो चेकिंग के बाद आएगा। इसी तरह पुलिस की भी यहाँ पर हमारे पास सिक्योरिटी है। तो एक वक्त हमने तय किया है, उस वक्त के बाद ये दोनों जो तलाई कुरान गैलरियाँ जो हैं ये बंद कर दी जाती हैं, जिसमें जैसे तबरुकात मुक़द्दसा हैं वो भी बंद कर दिए जाते हैं असर की नमाज के बाद, और ये भी असर की नमाज के बाद बंद कर दिए जाते हैं। फिर रात को बाकायदा यहाँ पर हमारे चौकीदार, सिक्योरिटी गार्ड इसकी पूरी हिफाजत करते हैं। यहाँ पे जो 5 वक्त की रूटीन की नमाज होती है उसकी इमामत आप करवाते हैं या फिर? इसमें यह है कि मैं ही कराता हूँ, जिम्मेदारी मेरी है, मगर कई दफ़ा ऐसे काम होते हैं कि वो फिर हमने करने के लिए मुख्तलिफ़ जगह पर जब जाना होता है तो फिर पीछे हमारे नायब मौजूद होते हैं। और जुमे की पूरे मैं पाकिस्तान में मौजूद हूँ तो मैं जुमे की नमाज़ नहीं छोड़ता। जुमे की नमाज़ जो है वो मैं पढ़ाता खुद हूँ, क्योंकि मेरे वालिद रहमतुल्लाह अलैह के दौर से ही लोग दूर दूर से ख्वाहिश रख कर यहाँ आते हैं कि हम जुमा पढ़ेंगे बादशाह मस्जिद में जाकर। तो वो फिर बाद में मुझे मिलते भी हैं, बल्कि मैं अपने घर में एक उनके साथ नशिस्त भी करता हूँ जो लोग दूर से आए हों, जैसे मसले मसाइल हैं उस पर भी हम डिस्कशन करते हैं। तो फिर हम एक दस्तरखान पर बैठ कर इकट्ठे खाना भी खाते हैं रमज़ान के अलावा। और रमज़ान में फिर हमारी यहाँ ही इफ्तारियाँ बड़ी बड़ी यहाँ पर हम दस्तरखान लगाते हैं जो यहाँ पर होता है। आपके साहबजादे मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बेटा सबसे पहले तो बताएं आपका नाम क्या है, फिर आपके दादा अब्दुल कादिर आज़ाद साहब जो थे वो एक इस्लामी शख्सियत खतीब रहे यहाँ पे, फिर आपके वालिद
माशाल्लाह इतनी मारूफ शख्सियत है, वो यहाँ पर इमामत और खिताबत के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। तो आपका भी रुझान है इस्लाम की तरफ? मैं सैयद रज़ाक आज़ाद मेरा नाम है और इस्लाम की तरफ रुझान है, पढ़ते हैं इस्लामी किताबें पढ़ते हैं, वालिद साहब से पूछते हैं, इस्लामी मसाइल में बात होती रहती है? जी मैं भी हिस्स कर रहा हूँ कुरान मजीद। तो सुनाए कोई आयत अगर आपको एक से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्न शानिअक हुवल अबतर, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अलामा साहब, यहाँ पे हम दरें देख रहे हैं, ये बहुत बड़े काफ़ी ज़्यादा तादाद के हैं, तो इन दरों के बारे में हमें बताइएगा, इन दरों का मकसद क्या था, किस सोच को जहन में रखते हुए तामीर किए गए? मेरी बहन, ये उस वक़्त जो है ना मदरसे के तौर पर इस्तेमाल होते थे, क्योंकि आजकल के तो हालात ऐसे हैं, क्योंकि यहाँ पर लोगों ने आना होता है और सिक्योरिटी के तमाम मसाइल होते हैं, तो उस वक़्त के एतबार से ये बाकायदा क्लास रूम थे जहाँ पर दीनी उलूम जो हैं वो पढ़ाए जाते थे। अब हमारे साथ ही उलमा अकेडमी है जो महकमा औक़ाफ़ के ज़ेर एहतमाम चल रही है, वहाँ पर हम मुख्तलिफ़ जो कोर्सेज़ हैं उलमा कराम को, मुअज़्ज़िनीन को, आइम्मा को, खुतबा को करवाते हैं, जो 3-3 महीने और 6-6 महीने पे मुश्तमिल होता है। तो सिक्योरिटी पर्पज़ ऑफ व्यू के तहत जो है यहाँ पर अब कोई ऐसा मदरसा या कोई ऐसी चीज़ कायम नहीं है, बच्चे आते हैं, पढ़ते हैं जो मकामी हैं और वो चले जाते हैं। अच्छा लामा साहब, इसको भी तामीर करते वक्त इन दरों को जिस तरह ख़ास मकसद के लिए तामीर किया गया, तो क्या ख़ास इंजीनियरिंग को भी मद्देनज़र रखा गया इसकी तामीर के वक्त? हाँ, बहुत ज़्यादा। आप देखें ना कि इसके अंदर हवा का कैसा माहौल है, आप देख रहे हैं कि आप यहाँ पर चल रहे हैं, बाहर गर्मी है मगर यहाँ पर आपको हवा लग रही है, ठंडी हवा लग रही है। और आप वहाँ देवड़ी में जाएंगे अभी, तो आप वहाँ देखेंगे बहुत तेज़ी के साथ हवा की क्रॉसिंग हो रही है। तो अंदर जो हमारा हिस्सा है जिसको आप मेन हॉल कहेंगे, मेन चैम्बर कहेंगे, अगर हम वहाँ पर पंखे ना लगाएं तो आप देखेंगे कि वहाँ पर हम सुकून के साथ नमाज भी अदा कर सकते हैं और बैठ भी। उस वक़्त की फ़न तामीर और वो फिर अल्लाह के उस वली जिसका नाम औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह था, हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर, जिन्होंने ये मस्जिद की बुनियाद और मस्जिद को बनाया, तो यकीनन वो चीज़ हमें फिर नज़र आती है कि वो इंजीनियर भी बड़े नेक लोग थे जिन्होंने इसकी बनाने में और इसके तामीर इस सिलसिले में अपना एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया। और बड़ी ही खूबसूरत बोस्निया का यहाँ सदर आया तो यहाँ 2-3 घंटे खड़ा रहा और कुछ टाइम रोता रहा इस मस्जिद की तर्ज तमीर देखकर। तो मेरे वालिद साहब ने उससे सवाल किया, ये क्या बात है, आपको क्या? तो कहने लगे हम इन तमाम चीज़ों से महरूम रहे और मैं इसको देखता हूँ तो मुझे एक वलवला अंदर से जो है वो मेरा उठता है और जागता है। तो ये आप देखेंगे कि इसमें हमें ये तमाम चीज़ें जो हैं वो नज़र आएंगी। हम इस वक्त आपको बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे आपका, और साथ ही साथ हम चाहेंगे कि इस वक्त मुल्क की सलामती, जो कि मुल्क के इस वक्त जिन हालात से दो चार है, जो मुश्किलें इस वक्त हम मुसलमानों को बर्दाश्त करना पड़ रही हैं, जो हम झेल रहे हैं, जो जिस अज़ाब में मुब्तला है अपने हुक्मरानों की वजह से, अपने मुल्क की सलामती के लिए और बका के लिए उनको दुआ करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारकत रब्बना व तआलैत या ज़ल जलाली वल इकराम। ऐ अल्लाह, इस वक्त हम बादशाही मस्जिद लाहौर के साए तले खड़े हैं और उसके मीनारों के साए तले खड़े हैं। ऐ अल्लाह, आज रमज़ानुल मुबारक और रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा है, बरकतों और रहमतों का महीना है। ऐ अल्लाह, हमें इस आखिरी अशरे की बरकतें नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, पूरी उम्मत में इत्तेहाद पैदा फरमा। ऐ अल्लाह, पूरी उम्मत में यगानगत पैदा फरमा। ऐ अल्लाह, हम सबको अपनी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें वातसीमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू की अमली तस्वीर बनने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह, एक दूसरे का भाई बनने की तौफ़ीक़ अता फरमा। हमारे आका हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरे इंसानों का नफ़ा सोचता है। ऐ अल्लाह, हम सबको
दूसरे इंसानों का नफ़ा सोचने वाला बना दे। ऐ अल्लाह पूरी उम्मा इस्लामिया की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह बैतुल मुक़द्दस क़िबला अव्वल या अल्लाह जो हनूद और यहूद की साजिशों में इस वक्त साजिशों का शिकार है और उनके कब्ज़े में या अल्लाह उसको आज़ाद फरमा। या अल्लाह कश्मीर को आज़ाद फरमा। या अल्लाह हमारे जहाँ पर भी लोग आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, या अल्लाह तू जानता है, दिलों के भेद भी जानता है, उन सब की आज़ादी अता फरमा। ऐ अल्लाह पूरी उम्मा की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह इस प्यारे वतन पाकिस्तान को हर अंदरूनी बैरूनी ख़तरात से महफूज फरमा। इस पाकिस्तान में रहने वालों की हिफाजत फरमा। इस प्यारे वतन पाकिस्तान को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के नाम पर अता किया। या अल्लाह इसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह अफवाज को, हुकूमत को, आवाम को मिलकर इस पाकिस्तान की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। हमारी इन दुआओं को कबूल फरमा। या अल्लाह ये जो मीडिया का ताआवुन है और मीडिया की रसाई है जो आवाम तक मुमकिन बनती है और मुमकिन बनाई जाती है, या अल्लाह इसमें जो ये काम कर रहे हैं इनकी खिदमतों को कबूल फरमा। और बिलखसूस मजीद निज़ामी साहब को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा कि या अल्लाह वो जो वक्त और नवाए वक्त जो हक़ की आवाज़ पूरे पाकिस्तान में पेश करते हैं, अल्लाह उनको उनकी उम्र दराज फरमा, उनको सेहत आफ़ियत तंदुरुस्ती अता फरमा और हमारी इन तमाम दुआओं को कबूल और मंजूर फरमा। वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिहिम व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।